والصلاه والسلام على محمد واله واصحابه سلاما جميلا. اما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل شيء علم، وعلم الانسان الصلاه. محترم حضرات، اس حقیق صلاح تقسیم نے آپ کے سامنے ایک مختصر حدیث پڑھی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے: سرکار دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر چیز کا ایک نشان پتا ہے اور ایمان کا نشان نماز ہے. حضرات، دنیا میں پارٹ پارٹ کے لوگ اور قسم قسم کی پارٹیاں ہیں. کوئی عربی ہے، کوئی ایرانی ہے، کوئی جاپانی ہے، کوئی ہندوستانی ہے، کوئی چینی ہے، کوئی پاکستانی ہے. اسی طرح آپ کے ملک میں مختلف پارٹیاں ہیں. موضوع یہ ہے کہ ان تمام پارٹیوں اور قوموں میں آپ ہی جیسے قابل پیٹے انسان شامل ہیں. اس حدیث میں ایمانداری کا یہ نشانی بتائی گئی ہے کہ وہ نماز پڑھتا ہو، روزہ ہے تن مخصوص دن کے لیے، حج و زکات ہے صرف دولت مند کے لیے. لیکن نماز ایک چیز ہے جو سال کے ہر دن میں غریب ہو یا امیر، دولت مند ہو یا فقیر، جاہل ہو یا علیم، سب پر فرض ہے. یہی وجہ ہے کہ تاجدار مدینہ فخر رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: من قام الصلاة متعمدا فقد كفر. جس آدمی نے مسلم نماز چھوڑ دی اس نے کافروں والا عمل کیا، یعنی نماز چھوڑنا مسلمانوں کا کام نہیں ہے. مرد مسلمان سب کچھ چھوڑ سکتا ہے، لیکن نماز چھوڑنا اس کے لیے گوارا نہیں ہونا چاہیے. مگر افسوس ہے کہ آج کا مسلمان اس موٹے سی بات کو نہیں سوچتا اور ایک ایسی عمل سے اپنے کو دور رکھتا ہے جو اس کے لیے گوارا، اس کے لیے بہت ضروری ہے. یہی حال رہا تو ہم آخرت میں بھی کامیابی کا منہ نہیں دے سکتے. ہمارا کام ہے کہنا، کاش آپ سنیں اور اس پر عمل کریں. وآخر دعوانا الحمدللہ. ماشاءاللہ، بہت سندر ہوئے تھے.